حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، گھر میں داخل ہوتے وقت سورۃ اخلاص پڑھو، کیونکہ اس سے غریبی دور ہوتی ہے اور گھر میں اللہ کی رحمت برستی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اللہ کے ڈر سے ایک گناہ چھوڑنا لاکھ تہجد اور نوافل سے بہتر ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، تم اللہ کی رضا میں الحمدللہ کہنا سیکھ جاؤ، وہ تمہاری ساری تکلیفیں اور پریشانیاں ختم کر دے گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، گناہ کے دوران موت نہ آنا اور گناہ کے بعد توبہ کی مہلت ملنا اللہ پاک کا بہت بڑا احسان ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، بھروسہ صرف رب کی ذات پر رکھو، لوگ توڑ جاتے ہیں یا جھوٹ چھوڑ جاتے ہیں۔